امام علی نقی کی بارگاہ میں کہ اس جلی کے خفی کی آمد ہے، اس جلی کے خفی کی آمد ہے، میرے مولا نقی کی آمد ہے، میرے مولا نقی کی آمد ہے، تل ملائے گا منکر حیدر آج پھر ایک علی کی آمد ہے، آج پھر علی حضور خطا پیش کرتا ہوں، گزشتہ ہے بسم اللہ لوگوں وسیلہ حضرت اکبر کا با خدا، لوگوں وسیلہ حضرت اکبر کا با خدا، ایسا ہے جیسے شاہ مدینہ کا واسطہ، ایسا ہے جیسے شاہ مدینہ کا واسطہ، شاید لگا لے سینے سے سلمان کو حسین، شاید لگا لے سینے سے سلمان کو حسین، میرے کفن پہ لکھنا سکینہ کا واسطہ، شاید لگا لے سینے سے سلمان کو حسین۔ ایک مطلب اور دو شعر پیش کر رہا ہوں، طرح ہی ہے مدحت ہے کہاں آپ کی آسان سکینہ، مدحت ہے کہاں یہ آپ کے اموں کا ہے احسان سکینہ، یہ آپ کے اموں کا ہے احسان سکینہ، اے حضرت عباس کا ایمان سکینہ، اے حضرت عباس کا ایمان سکینہ، شبیر کے ہونٹوں کی ہے مسکان سکینہ، اور اس فرض سے اس عرش تلک جو بھی ہے بی بی سب آپ کی دادی کا ہے ایوان سکینہ۔ کیا بات، شعر پیش کرتا ہوں کہ فردا کیا گزشتہ کیا، فردا کیا گزشتہ کیا، تیری مدح میں بی بی، فردا کیا گزشتہ کیا، تیری مدح میں بی بی، حاضر ہے یہ کل عالم امکان سکینہ،